आज उसी बरगद के साए तले खामोशी और हवा में उदासी घुल गई थी। सुरैया का दिल अजीब से बोझलपन का शिकार हो गया। वो सोचने लगी कि क्या वो सलमान को पहचान भी पाएगी, वही सलमान जो कभी उसका हमसाया, उसका राजदार, उसका सबसे करीबी साथी था। खाला जुबैदा के घर पहुंचते ही वो थकन से सूफे पर गिर गई। खाला ने प्यार से माथा चूमा और बोली, बेटी, तुझे देखकर दिल को सुकून मिल गया। कितने बरस हो गए तू इस गली में नहीं आई। खाला, कभी दिल ही नहीं चाहा, पुराने जख्म फिर हरे हो जाते थे, मगर अब लगा कि शायद लौट आना चाहिए। सुरैया ने आहिस्ता से जवाब दिया तो खाला जुबैदा ने चाय का कप थमाते हुए आह भरी। तूने ठीक किया बेटी, मगर यहाँ की फिजा भी वो नहीं रही। वो बचपन का शोर कहाँ, अब तो हर तरफ खामोशी है। और लोग भी बदल गए हैं। क्या सलमान भी बदल गया है खाला? सुरैया ने संजीदगी से पूछा। ये सवाल सुनते ही खाला के चेहरे पर साया सा लहरा गया। बेटी, वो बहुत बदल गया है। जिंदगी ने उसे वक्त से पहले बूढ़ा कर दिया। उसकी मुस्कुराहट कहीं खो गई है। मैं तुझे पहले ही बता दूं, तू उसे देखेगी तो शायद पहचान ना पाए। और सुरैया के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो उसी सलमान को याद कर रही थी, जिसके साथ गलियों में दौड़ती थी, जिससे जिद करके गुड़िया मंगवाती थी, जो स्कूल जाते हुए उसका बस्ता उठा लेता था। तो क्या वो सब खत्म हो गया? दरवाजे पर दस्तक हुई तो खाला उठकर बाहर चली गई और सुरैया के दिल की धड़कन जैसे कानों में सुनाई देने लगी। चंद लम्हों बाद एक कदावर, संजीदा चेहरा कमरे में दाखिल हुआ। सादा कपड़ों में मलबूस, चेहरे पर थकन के असरात, आंखों में अजनबियत लिए। सुरैया ने एक लम्हे को उसे पहचानने की कोशिश की। दिल ने कहा कि ये सलमान है। उसके होंठ कपकपाए और आंखों में नमी तैर गई। अस्सलामुअलैकुम, उसने धीमे लहजे में सलाम किया और कुर्सी पर बैठ गया। सुरैया ने जवाब दिया, मगर आवाज़ जैसे गले में अटक गई। कमरे की फिजा में एक अजीब सा सुकूत था। वो सलमान जो कभी अपनी खुशनुमा बातों से खामोशी तोड़ दिया करता था, आज अजनबी सा बना बैठा था। तभी खाला जुबैदा ने बात का आगाज़ किया। बेटा देख, कौन आया है। सलमान ने लम्हा भर के लिए सुरैया को देखा, फिर नज़रें फेर लीं। जी, पहचान गया। ये जुमला सुरैया के दिल पर जैसे चोट की तरह लगा। बस पहचान गया? बरसों की यादें, बचपन की दोस्ती, सब सिर्फ पहचानने तक महदूद रह गया। कैसी हैं आप? सलमान ने रस्मी लहजे में पूछा। ठीक हूँ, सुरैया ने आहिस्ता से जवाब दिया। चंद लम्हे यूं ही गुजर गए, फिर सलमान बोला, ये शहर बदल गया है, लोग भी बदल गए हैं, कुछ यादें अब याद नहीं रहती। ये सुनकर सुरैया का दिल जैसे छलनी हो गया। क्या वाकई उसके लिए इन यादों की कोई अहमियत नहीं रही? तब खाला ने बात का रुख मोड़ने की कोशिश की। बेटा, आजकल क्या करते हो? सलमान ने नज़रें झुका लीं। बस जिंदगी का बोझ उठा रहा हूँ, कुछ छोटे मोटे काम कर लेता हूँ, घर चल रहा है। उसकी आवाज़ में छुपी थकन और तलखी झलकने लगी थी। सलमान, इतने बरसों में तुमने कभी राब्ता क्यों नहीं किया? सुरैया ने हिम्मत करके पूछा। वो लम्हा भर खामोश रहा, फिर आहिस्ता से कहने लगा, कुछ सवालों के जवाब वक्त देता है और वक्त के दिए गए जवाब अक्सर सख्त होते हैं। ये कहकर वो उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। सुरैया ने उसे जाते हुए देखा। वजूद पे जैसे कोई बोझ था, जैसे माजी की सारी यादें अब भी उस पर लदी हों। दरवाज़ा बंद होते ही सुरैया की आंखों में आंसू आ गए। उसके दिल में एक ही सवाल बार बार गूंज रहा था, आखिर ऐसा क्या हुआ जो सलमान को इतना बदल गया? रात का सन्नाटा फैल चुका था। मोहल्ले के मकान अंधेरों में डूबे हुए थे। सिर्फ कुत्ते भौंकने की आवाज़ें आ रही थीं। सुरैया अपने कमरे में बैठी जाग रही थी। बिस्तर पर लेटने के बावजूद नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। सलमान की आंखों की अजनबियत और उसके अल्फाज कानों में गूंजते रहे। कुछ सवालों के जवाब वक्त देता है और वक्त के दिए गए जवाब अक्सर सख्त होते हैं। ये जुमला जैसे एक गहरा राज अपने अंदर समेटे हुए था। सुरैया के दिल में कर्ब की लहर उठी। वो सोचने लगी कि क्या सलमान के दिल में उसके लिए कोई शिकवा है या फिर जिंदगी की सख्तियों ने उसे बदल डाला है। तभी खाला जुबैदा दरवाज़ा खटखटाकर कमरे में दाखिल हुईं। अभी तक सोई नहीं बेटी? नींद नहीं आ रही खाला, सुरैया ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा, मगर आंखों की नमी छुप न सकी। खाला उसके पास बैठ गईं। मैं जानती हूँ सलमान की अजनबियत ने तुझे दुख दिया है, मगर बेटी,
وہ بہت مشکلوں سے گزرا ہے۔ باپ کے انتقال کے بعد پورا بوجھ اس پر آن پڑا، نہ تعلیم مکمل کر سکا، نہ کوئی ڈھنگ کا روزگار۔ وہ لڑکا جو کبھی بڑے بڑے خواب دیکھتا تھا، آج بس زندہ رہنے کی جنگ لڑ رہا ہے۔ سریا کی آنکھوں میں حیرت تیر گئی، مگر خالہ، اتنے برسوں میں اس نے ایک خط بھی نہ بھیجا، ایک سلام تک نہ کیا۔ خالہ نے طویل سانس کھینچی۔ شاید اس میں ہمت نہ تھی، یا پھر حالات نے اسے اتنا سخت کر دیا کہ پرانی باتوں کو یاد کرنے کی فرصت ہی نہ ملی۔ سریا کے دل پر ایک اور بوجھ سا آ گیا۔ وہ سوچنے لگی، محبت اگر سچی ہو تو کیا وقت اور حالات اسے مٹا سکتے ہیں؟ اگلے دن صبح سورج نکلنے سے پہلے ہی گلی میں چہل پہل شروع ہو گئی۔ بچے اسکول جا رہے تھے، مزدور کام پر نکلے تھے۔ سریا کھڑکی سے باہر جھانک رہی تھی جب اس کی نظر سلمان پر پڑی۔ وہ ایک پرانی موٹر سائیکل پر بوجھ لاد رہا تھا۔ اس کے کپڑے گرد آلود تھے اور ہاتھوں پر سختی اور مشقت کے نشانات۔ اس کے دل نے کہا کہ یہی وہ لڑکا ہے جس کے ساتھ بچپن کے خواب بانٹے تھے، مگر آج حالات نے اسے کتنا بدل ڈالا ہے۔ وہ دروازے کے قریب گئی، مگر قدم جیسے رک گئے۔ سلمان نے ایک لمحے کو نظریں اٹھائیں، شاید اس نے سریا کو دیکھ بھی لیا تھا، مگر فوراً چہرہ پھیر لیا۔ سریا کا دل مزید زخمی ہو گیا۔ اسی دن دوپہر کو خالہ زبیدہ کے ہاں محلے کی ایک پرانی خاتون آ گئیں۔ ان سے سریا کو سلمان کے حالات جاننے کا موقع ملا۔ یہ لڑکا بہت جفاکش ہے، اپنی ماں بہن کا سہارا بنا ہوا ہے، خاتون نے بتایا، مگر پتہ نہیں کیوں وہ کسی سے گھلتا ملتا نہیں، اپنے دکھ اپنے سینے میں چھپا کر رکھتا ہے۔ کیا وہ شادی نہیں کر پایا؟ سریا بے ساختہ پوچھ بیٹھی۔ خاتون نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں بیٹی، اس نے کبھی کسی کا رشتہ قبول نہیں کیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کوئی پرانی محبت ہے جو آج بھی اس کے دل میں زندہ ہے۔ یہ سنتے ہی سریا کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ کیا وہ محبت وہی تھی جس کا تعلق اس کی ذات سے تھا، یا پھر سلمان کی زندگی میں کوئی اور کہانی چھپی ہوئی تھی؟ رات کو چاندنی پھیل رہی تھی جب سریا نے ہمت کر کے فیصلہ کیا کہ وہ سلمان سے سیدھی بات کرے گی۔ وہ پرانی مسجد کے قریب گئی جہاں بچپن میں دونوں شام ڈھلے کھیزنے آتے تھے۔ آج بھی وہی مسجد تھی، مگر ویران۔ اس کے صحن میں سلمان ایک پرانی کتاب کھولے بیٹھا تھا۔ سلمان، سریا نے پکارا تو وہ چونک اٹھا اور نظریں اٹھائیں تو لمحہ بھر کو خاموشی چھا گئی۔ تم یہاں کیوں آئیں؟ اس کے لہجے میں حیرت اور سرد مہری تھی۔ میں جواب لینے آئی ہوں، تم مجھے یوں اجنبی کیوں سمجھتے ہو؟ سلمان کی آنکھوں میں کرب کی لکیریں ابھر آئیں۔ اجنبی سمجھنا مجبوری ہے سریا، ورنہ دل تو اب بھی وہی ہے جو بچپن میں تمہارے ساتھ دھڑکتا تھا۔ سریا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ پھر یہ فاصلے کیوں؟ سلمان نے کتاب بند کر دی اور بولا، اس کہانی میں ایسے موڑ آئے ہیں جن کا بوجھ میں تم پر نہیں ڈالنا چاہتا۔ میرے حالات، میرا وجود، یہ سب تمہیں صرف دکھ دیں گے۔ کیا محبت دکھ سے ڈرتی ہے؟ سریا نے دل تھام کر کہا۔ سلمان نے جواب نہ دیا۔ اس کے لب کانپے، مگر الفاظ نہ نکل سکے۔ وہ لمحہ دونوں کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ خاموشی کے بوجھ نے جیسے صحن کی دیواروں کو بھی گرا دیا تھا۔ سریا دھیرے سے پلٹ گئی، مگر جاتے ہوئے اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ وہ اس راز کو ضرور کھولے گی۔ وہ جان کر رہے گی کہ کون سا زخم ہے جس نے سلمان کو اس قدر اجنبی بنا دیا۔ بارش کی ہلکی ہلکی بوندیں گلی کی مٹی کو بھگو رہی تھیں۔ ہوا میں ٹھنڈک تھی، مگر سریا کے دل کی بے چینی اور بڑھ گئی تھی۔ سلمان کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے۔ میرا دل اب بھی وہی ہے، مگر حقیقتیں بہت تلخ ہیں۔ اس ایک جملے نے جیسے سریا کی راتوں کی نیند چھین لی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ خاموش تماشائی نہیں بنے گی۔ محبت اگر زندہ ہے تو اسے کسی انجام تک پہنچانا ہوگا، چاہے راستے کانٹوں سے بھرے ہوں یا خواب حقیقتوں سے ڈرتے ہوں۔ اگلے دن وہ خالہ زبیدہ کے ساتھ بازار گئی۔ اتفاق سے وہاں سلمان ایک پرانی کتابوں کے سٹال پر کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں تاریخ کی کوئی کتاب تھی، مگر چہرے پر تھکن اور آنکھوں میں فکر کی پرچھائیاں۔ سریا کا دل بے اختیار اس کی طرف کھنچا، مگر قدم رک گئے۔ تبھی خالہ زبیدہ نے سرگوشی کی، بیٹی، یہ لڑکا دن بھر مزدوری کرتا ہے اور شام کو کتابیں خرید لیتا ہے۔ لوگوں کو یہ پاگل پن لگتا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ تعلیم ادھوری رہ جانے کا دکھ دل میں لیے پھرتا ہے۔ سریا کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ وہ سوچنے لگی کہ یہ وہی سلمان ہے جو بچپن میں انجینئر بننے کے خواب دیکھتا تھا، اور آج زندگی کی سختیوں نے اسے مزدور بنا دیا تھا۔ اسی شام سریا نے ایک جرت بھرا قدم اٹھایا۔ وہ براہ راست سلمان کے گھر جا پہنچی۔
دروازہ اس کی چھوٹی بہن سوہا نے کھولا، ایک کمزور سی لڑکی جس کے چہرے پر معصومیت اور محرومی کا امتزاج تھا۔ آپ سریا ہیں نا؟ سوہا نے اسے پہچان لیا تھا۔ بھائی نے بتایا تھا، مگر وہ خوش نہیں ہوں گے آپ کو یہاں دیکھ کر۔ یہ سن کر سریا چونک گئی۔ کیوں؟ کیا میں اجنبی ہوں اس کے لیے؟ سوہا نے نظریں جھکا لیں۔ بھائی کا دل بہت زخمی ہے، مگر آپ کا نام اب بھی کبھی کبھی ان کی نوکے زبان پر آ جاتا ہے۔ یہ سن کر سریا کے دل میں جیسے کوئی چراغ جل اٹھا اور وہ اندر چلی گئی۔ کمرے میں سلمان ایک پرانی میز پر جھکا ہوا کچھ لکھ رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے سریا کو دیکھا، چونک کر کھڑا ہو گیا۔ یہ کیا حرکت ہے سریا؟ اس کے لہجے میں غصہ تھا اور لرزش بھی۔ حرکت نہیں، میرا حق ہے سلمان، سریا نے بے ساختہ کہا۔ کیا تم مجھے ہمیشہ یوں ہی اجنبی سمجھتے رہو گے؟ حالانکہ میں کبھی تمہاری سب سے زیادہ اپنی تھی، تمہارے خوابوں کی ساتھی تھی اور تمہارے خیالوں کی ہمراہی۔ ہم نے خواب بانٹے تھے اور آنسوؤں میں شریک بنے تھے۔ ہمارا کچھ بھی اس قدر اجنبی نہیں تھا سلمان، جتنا تم اتنے برسوں بعد بنائے بیٹھے ہو۔ زندگی سے گلے شکوے سب کو ہوتے ہیں، مگر کوئی زندگی سے روٹھ نہیں جاتا۔ اس کی آواز اندرونی کرب سے بھیگ سی گئی۔ سلمان کے چہرے پر بھی کرب کی گہری لکیریں ابھر آئیں اور وہ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ حق تو حالات نے چھین لیا سریا۔ جب باپ کا سایہ اٹھ گیا، ماں بیمار پڑی، چھوٹی بہنوں کی ذمہ داری میرے کاندھوں پر آ گئی، تب میں نے خوابوں کو دفن کر دیا۔ میں کیسے تمہیں اپنے غموں میں گھسیٹ لیتا، تمہارے خوابوں کو اپنے آنسوؤں کے ساتھ چھپائے رکھتا اور تمہاری محبت کو دل میں بسائے رکھتا۔ سریا کے آنسو بہنے لگے۔ تو کیا محبت صرف خوشیوں میں بانٹی جاتی ہے؟ کیا دکھوں میں ساتھ دینا محبت کا حصہ نہیں؟ مگر میری خوشی تم سے جڑی ہے سلمان۔ اگر تم بوجھ اٹھا رہے ہو تو آدھا مجھے دے دو۔ میں تمہارے دکھ درد کی بھی ساتھی بننا چاہتی ہوں، صرف خوشیوں کی نہیں۔ سریا کی آواز شدت غم سے ٹوٹنے لگی تھی۔ لمحہ بھر کو کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ باہر بارش کی ٹپ ٹپ سنائی دیتی رہی۔ سلمان کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، مگر ہونٹ اب بھی منجمد تھے۔ تب سریا نے آہستہ سے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ اگر تم مجھے اجنبی سمجھتے ہو تو یہ دل کی دھڑکنیں کیوں آج بھی وہی پرانا راگ الاپ رہی ہیں؟ سلمان نے دھیرے سے آنکھیں اٹھائیں۔ سریا، کچھ سوالوں کے جواب ابھی باقی ہیں۔ میرے ماضی میں ایک ایسا راز چھپا ہے جو تمہیں بہت دکھ دے گا، اور میں چاہتا ہوں کہ تم اس آگ سے دور رہو۔ راز؟ کیسا راز؟ سریا کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ سلمان نے جواب دینے کے بجائے کھڑکی کے باہر دیکھنا شروع کر دیا، جیسے الفاظ اس کے گلے میں اٹک گئے ہوں۔ سریا نے شدت سے محسوس کیا کہ یہ راز ہی ان کے درمیان سب سے بڑی دیوار ہے۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ یہ اجنبی راہیں جتنی بھی کٹھن کیوں نہ ہوں، وہ اس راز سے ضرور پردہ اٹھا کر رہے گی، کیونکہ اس راز کے بغیر اس کی محبت کا سفر ادھورا تھا۔ رات کا سناٹا گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ آسمان پر بادلوں کی ٹکڑیاں تیر رہی تھیں اور کبھی کبھار بجلی کی کوند اندھیروں کو چیر کر منظر کو لمحہ بھر کے لیے اجال دیتی۔ سریا کے دل میں بھی ایسا ہی اندھیرا چھایا ہوا تھا، جس کے بیچ سلمان کے لفظ گونج رہے تھے۔ وہ کروٹیں بدلتی رہی، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ آخر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ خاموش نہیں بیٹھے گی۔ اگر محبت کو پانا ہے تو اس راز سے پردہ اٹھانا ہی ہوگا۔ اگلی صبح معمول کے برخلاف وہ بہت سنجیدہ تھی۔ خالہ زبیدہ نے محسوس کیا کہ اس کے چہرے پر ایک انجانی اداسی چھائی ہوئی ہے۔ کیا بات ہے بیٹی؟ رات کو خواب میں کچھ دیکھا؟ یہ دل پر کوئی بوجھ ہے؟ نہیں خالہ، بس یوں ہی، سریا نے مسکرا کر بات ٹال دی، لیکن وہ جانتی تھی کہ اب اسے کسی راستے پر نکلنا ہی ہوگا۔ گاؤں کی فضا میں خنکی اور نمی رچی ہوئی تھی۔ کھیتوں میں ہل چل رہا تھا، کسان بیلوں کو ہانکتے جا رہے تھے۔ زندگی اپنی رفتار سے آگے بڑھ رہی تھی، مگر سریا کی سوچیں ایک ہی جگہ رکی ہوئی تھیں۔ سلمان اور اس کا چھپایا ہوا راز۔ اسی شام وہ پھر سلمان کے گھر گئی۔ اس بار خود سلمان میں دروازہ کھولا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ہلکی سی جھنجھلاہٹ بھی ابھری۔ تم پھر آ گئی ہو؟ ہاں، پھر آ گئی ہوں، اور جب تک تم وہ راز نہیں بتاتے میں بار بار آتی رہوں گی، سریا نے مضبوط لہجے میں جواب دیا۔ سلمان کے ہونٹ بھنچ گئے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، تم نہیں جانتی سریا، کچھ حقیقتوں سے انسان اگر بے خبر رہے تو زیادہ بہتر رہتا ہے۔ حقیقتوں کے ناگ جب ڈسنے پر آتے ہیں تو روح کا ہر ریشہ زہریلا کر دیتے ہیں۔
یہ مارتے نہیں، مرنے کے قریب کر دیتے ہیں۔ لیکن محبت اندھیروں میں نہیں چل سکتی سلمان، سریا نے بھرائی آواز میں کہا۔ اگر ہم ایک دوسرے کے لیے ہیں تو پھر یہ راز بھی میرا ہونا چاہیے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ سلمان نے گہری سانس لی اور ایک لمحے کے لیے اپنی آنکھیں موند لی، پھر بولا، ٹھیک ہے، لیکن سن لو، یہ کہانی تمہارے دل کو چیر دے گی۔ سریا نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ میرا دل پہلے ہی بوجھل ہے، تم سچ کہہ دو، شاید بوجھ ہلکا ہو جائے۔ سلمان ایک کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا، تاہم اس کی نظریں کھڑکی کے باہر ہی ٹکی رہیں، جیسے ماضی کی تصویر وہاں ابھرنے لگی ہو۔ یہ آج سے 5 سال پہلے کی بات ہے۔ ابو حیات تھے، مگر بیماری نے کمر توڑ دی تھی۔ میں شہر جا کر پڑھنا چاہتا تھا، مگر حالات نے اجازت نہیں دی۔ تب میں نے مزدوری شروع کر دی۔ انہی دنوں میں نے ایک غلطی کی، ایسی غلطی جس کا بوجھ آج تک میرے دل پر ہے۔ سریا کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ کیسی غلطی؟ میرا ایک دوست تھا ساجد، ہم نے کچھ پیسے اکٹھے کیے اور سوچا کہ شہر میں کاروبار کریں گے، مگر ساجد نے مجھے دھوکہ دیا۔ وہ سارا سرمایہ لے کر بھاگ گیا۔ ابو کو اس بات کا علم ہوا تو وہ صدمے سے بیمار پڑ گئے۔ میں نے ان سے جھوٹ بولا کہ پیسے میں نے ضائع کیے ہیں۔ میں انہیں اصل بات نہ بتا سکا۔ اسی دکھ میں وہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ سریا نے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ لیکن سلمان، یہ تو تمہاری غلطی نہیں تھی، دھوکہ دینے والا تو ساجد تھا۔ سلمان نے دکھ سے سر جھٹکا۔ نہیں سریا، غلطی میری تھی۔ میں نے ابو کو سچ کیوں نہ بتایا؟ وہ یہ صدمہ برداشت کر سکتے تھے، مگر بیٹے کے جھوٹ کا زخم ان کے دل پر لگا اور وہ ٹوٹ گئے۔ تب سے میں خود کو قاتل سمجھتا ہوں، اسی لیے میں نے خود کو یہ سزا دی کہ میں زندگی کی خوشی کا کوئی حقدار نہیں ہوں۔ سریا کے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ اس نے آہستگی سے کہا، سلمان، یہ بوجھ تو محبت سے ہلکا ہو سکتا ہے۔ تم نے خود کو قید کر رکھا ہے۔ کیا تمہارے ابو یہ چاہتے تھے کہ تم یوں اپنی زندگی تباہ کر دو؟ سلمان نے گہری سانس لی۔ یہ سوال میں نے خود سے 1000 بار کیا، مگر جواب نہیں ملا۔ سریا نے قریب آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں جواب دے رہی ہوں سلمان، ابو چاہتے تھے کہ تم اپنے خواب جیو، اپنے دل کو آزاد کرو اور محبت کو گلے لگاؤ۔ سلمان کے ہونٹ کپ کپائے، مگر وہ کچھ نہ کہہ سکا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ اسی لمحے دروازہ زور سے بجا۔ سریا چونک گئی۔ سلمان اٹھ کر باہر گیا تو دیکھا دروازے پر ایک اجنبی کھڑا ہے، لمبا قد، دبلا جسم اور چہرے پر عجب سختی۔ اس کو دیکھتے ہی سلمان کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا۔ وہ چہرہ جو برسوں سے یادوں میں زہر بن کر اٹکا ہوا تھا، آج حقیقت کی صورت میں سامنے آ گیا تھا۔ ساجد؟ سلمان کے لبوں سے بے اختیار نکلا۔ ساجد کی آنکھوں میں عجب گھمنڈ اور ندامت کی ملی جلی جھلک تھی۔ اس نے بے تکلف لہجے میں کہا، ہاں میں ہی ہوں، برسوں بعد لوٹا ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ تم میرے بارے میں کوئی اچھی رائے نہیں رکھتے۔ سریا حیرت سے دونوں کو دیکھنے لگی۔ اس کے دل میں سوالوں کا طوفان سا اٹھنے لگا۔ کیا یہی وہ شخص تھا جس نے سلمان کو برباد کیا، جس کے دھوکے کی سزا وہ آج تک کاٹ رہا ہے؟ تجھے واپس آنے کی ہمت کیسے ہوئی؟ تجھے خبر بھی ہے کہ تیرے دھوکے نے میرا سب کچھ چھین لیا؟ سلمان نے آگے بڑھ کر اس کا گریبان پکڑ لیا۔ میں مانتا ہوں کہ میں نے غلطی کی۔ لالچ نے آنکھوں پر پردہ ڈال دیا تھا۔ میں دولت کے پیچھے بھاگا اور دوستی، بھروسہ سب رون ڈالا، مگر آج لوٹا ہوں تو یہ سب کچھ واپس کرنے کے لیے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی جیب سے ایک لفافہ نکالا۔ اس میں نوٹ تھے، موٹی گڈیوں کی شکل میں۔ یہ لو، یہ وہی سرمایہ ہے جو میں لے گیا تھا۔ میں برسوں کمانے کے بعد لوٹا ہوں تاکہ اپنی غلطی کا کفارہ ادا کر سکوں۔ سلمان نے نفرت سے لفافہ زمین پر پھینک دیا۔ یہ نوٹ کیا میرے ابو کو واپس لا سکتے ہیں؟ یہ میرا اعتماد، میرا سکون واپس لا سکتے ہیں؟ ساجد نے شرمندگی سے نظریں جھکا لیں۔ نہیں، میں جانتا ہوں کہ کچھ بھی واپس نہیں لا سکتا، مگر کم از کم تمہیں یہ سکون تو مل سکتا ہے کہ میں نے اپنی غلطی مان لی۔ تب سریا آگے بڑھی اور نرمی سے بولی، سلمان، کبھی کبھی معاف کر دینے سے دل ہلکا ہو جاتا ہے۔ تمہارے ابو تو جا چکے، مگر تم زندہ ہو۔ خود کو مزید کب تک سزا دیتے رہو گے؟ سلمان خاموش رہا۔ اس کی آنکھوں میں ایک جنگ برپا تھی، ایک طرف برسوں کی نفرت اور دکھ، اور دوسری طرف یہ حقیقت کہ ساجد اب بدل چکا ہے۔ اگر تم چاہو تو میں ہمیشہ کے لیے یہ گاؤں چھوڑ دوں گا، مگر مرنے سے پہلے اتنا ضرور چاہوں گا کہ تم مجھے معاف کر دو، ساجد نے آہستگی سے کہا۔ یہ جملہ سلمان کے دل کو چیر گیا۔ وہ لمحہ بھر خاموش رہا، پھر پیچھے ہٹ کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا اور بولا، جاؤ، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، مگر میں خود کو ابھی تک معاف نہیں کر سکا۔
साजिद की आंखों से आंसू बह निकले। उसने सलमान के कदमों को छूना चाहा, मगर सलमान ने उसे रोक दिया। जाओ और अपनी जिंदगी सीधी राहों पर गुजारो। मैंने अजनबी राहें चुन ली हैं, जिन पर शायद वापसी मुमकिन नहीं। साजिद ने सुरैया की तरफ देखा, जैसे वो सलमान के लिए उम्मीद की आखिरी किरण हो। इसका ख्याल रखना, ये बहुत टूटा हुआ है। ये कहकर वो रुखसत हो गया। कमरे में खामोशी छा गई। बारिश की हल्की बूंदें खिड़की से टकरा रही थीं। तभी सुरैया सलमान के करीब आई और बोली, तुमने साजिद को माफ कर दिया तो खुद को भी माफ कर दो सलमान। मैं अंदर से अब भी खुद को मुजरिम समझता हूँ। अब्बू की आंखों का वो आखिरी तासुर मैं कभी नहीं भूल सकता। यूं लगता है जैसे वो मुझसे खफा होकर इस दुनिया से रुखसत हो गए हों। सुरैया ने उसके हाथ थाम लिए। सलमान, मोहब्बत का सबसे पहला उसूल यही है कि हम एक दूसरे के जख्म सहलाएं। अगर तुम अपने दिल को कैद रखोगे तो हमारी मोहब्बत भी कैद हो जाएगी। मुझे तुम्हें आज़ाद करना है। सलमान ने उसकी आंखों में झांका। उन आंखों में वही रोशनी थी जो बरसों पहले उसे जीने का हौसला देती थी। एक पल के लिए उसे लगा जैसे वाकई बोझ हल्का हो गया हो, लेकिन अगले ही लम्हे दरवाजे पर दस्तक हुई। इस बार गांव का एक शख्स अंदर आया। उसके हाथ में एक खत था। सलमान बेटा, ये खत शहर से आया है तुम्हारे लिए। सलमान ने खत खोला और तहरीर देखते ही उसके चेहरे का रंग बदल गया। सुरैया के दिल की धड़कन भी तेज हो गई। क्या हुआ सलमान, किसका खत है? सलमान बोला तो उसकी आवाज़ लरज रही थी। ये मेरे अब्बू के पुराने दोस्त का है। उन्होंने लिखा है कि अब्बू की वफ़ात से पहले वो मुझे कुछ बताना चाहते थे। उन्होंने एक अमानत मेरे लिए छोड़ी थी, जो अब मेरे हवाले की जा रही है। कैसी अमानत? सुरैया ने चौंक कर कहा। सलमान की आंखों में हैरत और खौफ झलकने लगे। शायद ये वो सच है जो अब्बू मेरे सामने लाना चाहते थे, वो सच जो अब तक मुझसे छुपा रहा। सलमान के हाथ में थमा हुआ खत उसके लिए किसी तूफान से कम न था। वो बार बार उसके अल्फाज पढ़ता और फिर अपनी आंखें बंद कर लेता, जैसे यकीन ना आ रहा हो। सुरैया उसकी कैफियत देखकर घबरा गई। क्या लिखा है खत में? तुम खामोश क्यों हो? सलमान ने बमुश्किल लब खोले। अब्बू ने मरते वक्त अपने दोस्त को एक सच बताया था, और वो सच ये है कि मैं उनका हकीकी बेटा नहीं था। सुरैया के लबों से दबी चीख निकल गई। क्या? ये कैसी बात कर रहे हो सलमान? खत में लिखा है कि अब्बू ने मुझे यतीम खाने से गोद लिया था। उन्होंने असल हकीकत मुझसे हमेशा छुपाई गई। वो चाहते थे कि मैं वक्त आने पर जान सकूं, मगर वो खुद ये बात ना कह सके, इसलिए अपने दोस्त के सुपुर्द कर गए। और अब ये खत सब कुछ खोल रहा है। कमरे में सन्नाटा छा गया। बाहर आसमान पर बादल गरजने लगे, जैसे फितरत भी इस राज के बोझ को सुनकर लरज गई हो। सुरैया ने थरथराते लहजे में कहा, सलमान, खून का रिश्ता हो या ना हो, बाप वही होता है जो पालता है, संभालता है। तुम्हारे अब्बू ने तुम्हें अपना बेटा समझा था, यही असल हकीकत है। लेकिन सुरैया, अब मैं सोच रहा हूँ कि क्या मेरी जिंदगी अजनबी राहों की एक लंबी कहानी नहीं है? पहले साजिद का धोखा, फिर अब्बू की मौत, और अब ये राज। मुझे लगता है कि मेरा वजूद सवालों में घिरा हुआ है। सलमान ने दुख से सर झुका लिया। सुरैया ने आगे बढ़कर उसका हाथ थाम लिया। वजूद सवालों से नहीं, जवाबों से बनता है सलमान, और मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब हूँ। ये मोहब्बत ही है जो इन अजनबी राहों को पहचान बख्शेगी। सलमान की आंखों में नमी तैरने लगी। वो बोला, मगर सुरैया, अगर ये राज सबको मालूम हो गया तो लोग क्या कहेंगे? क्या तुम उन तानों के साथ जी सकोगी? मोहब्बत किसी ताने की मोहताज नहीं होती। लोग तो कुछ ना कुछ कहते ही रहेंगे, मगर हम अपनी सच्चाई के साथ जिएंगे, सुरैया ने मजबूत लहजे में कहा। इसी लम्हे सोहा आ गई। उसकी आंखों में भी हैरत और खौफ की झलक थी। भाई, ये सब क्या है? क्या वाकई हम बहन भाई नहीं हैं? सलमान का दिल मजीद बोझल हो गया। वो अपनी बहन को क्या जवाब देता? मगर सुरैया ने आगे बढ़कर सोहा को गले से लगाया और बोली, रिश्ते खून से नहीं, दिल से बनते हैं। तुम और सलमान हमेशा बहन भाई रहोगे। ये राज तुम्हारे प्यार को नहीं बदल सकता। सोहा की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर सुरैया के अल्फाज ने जैसे उसके दिल को सहारा दे दिया। रात भर वो तीनों खामोश बैठे रहे। एक तरफ साजिद की वापसी का जख्म, दूसरी तरफ अब्बू के राज का तूफान। लेकिन सुबह की रोशनी के साथ एक नया हौसला भी जागा। सलमान ने आहिस्ता से कहा, सुरैया, शायद ये सब इम्तिहान थे, मगर अब मैं भागना नहीं चाहता।
इन अजनबी राहों पर तुम्हारे साथ चलना चाहता हूँ। ये सुनकर सुरैया की आंखें खुशी से चमकने लगीं। यही मैं चाहती थी सलमान, हम एक साथ इन राहों को अपनी पहचान देंगे। इसी वक्त गांव के कुछ बुजुर्ग सलमान के घर आ पहुंचे। उनके साथ साजिद भी था। सबकी नज़रें सलमान पर थीं। इस खत के राज की खबर पूरे गांव में फैल गई थी। फिर एक बुजुर्ग ने संजीदगी से कहा, बेटा सलमान, हम जानते हैं कि ये राज तुम्हारे लिए कितना बड़ा सदमा है, मगर याद रखो, रिश्ते खून से नहीं बल्कि किरदार से पहचाने जाते हैं। तुम इस गांव के बेटे हो और ये गांव ही तुम्हारा खानदान है। तभी साजिद आगे बढ़ा, सलमान, मैंने तुम्हें धोखा दिया था, मगर आज मैं तुम्हें देखकर शर्मिंदा हूँ। तुम सच्चे इंसान हो, मुझे माफ़ कर दो और अपनी ज़िंदगी नए सिरे से शुरू करो। सलमान ने एक गहरी सांस ली और बोला, शायद अब वक्त आ गया है कि मैं खुद को भी माफ़ कर दूं। ये सुनकर सुरैया ने खुशी से आंखें बंद कर लीं और उसके दिल से दुआ निकली कि ऐ खुदा, इन अजनबी राहों को नई मंजिल बख्श दे। गांव की फिजा में एक अजीब सा सुकूत था, जैसे हर दरख्त, हर दीवार इस राज के बोझ को सुनकर खामोश हो गई हो। मगर सलमान के दिल में एक नया अज़्म जाग उठा था। रात के अंधेरे में वो छत पर बैठा आसमान पर झिलमिलाते तारों को देख रहा था। तभी सुरैया आहिस्तगी से उसके पास आई। तुम सोए नहीं अभी तक? सलमान ने मुस्कुराते हुए कहा। नींद कैसे आई सुरैया? अजनबी राहों की मंजिल अब सामने है। फिर क्या सोचा है? सुरैया ने सवालिया नज़र उस पर डाली। सोचा है कि अब मैं अपनी पहचान दूसरों के तानों या राजों पर नहीं छोड़ूंगा। मैं अपनी पहचान खुद बनाऊंगा। गांव वालों ने मेरा साथ दिया है, मगर मुझे अपने बाप के नाम को मज़ीद रोशन करना है। सलमान ने उसकी तरफ गौर से देखते हुए कहा। और मैं तुम्हारे साथ हूँ सलमान, हर कदम पर और हर फैसले में। सुरैया ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए जैसे उसे यकीन दिलाया। चंद दिनों बाद गांव के चौक में एक बड़ा इज्तिमा हुआ, जिसमें गांव के सब लोग जमा थे। बुजुर्गों ने ऐलान किया कि उन्होंने सलमान को उसकी ईमानदारी, हिम्मत और किरदार की वजह से गांव की कमेटी का सरबराह चुन लिया गया है। ये सुनकर वो हैरान रह गया। मैं इस लायक नहीं हूँ, वो घबरा कर बोला। एक बुजुर्ग मुस्कुराए और बोले, लायक बनने के लिए खून का नहीं, किरदार का वजन चाहिए, और तुमने ये वजन साबित किया है। सुरैया फख्र से आंसू छुपाती रही। उस लम्हे उसे लगा जैसे उसकी सारी कुर्बानियां रंग ले आई हों। शाम को जब सब लोग रुखसत हुए तो उसने सलमान का हाथ थामा और बोली, देखा सलमान, अजनबी राहें भी मंजिल दिखा देती हैं, अगर हौसला हो तो। सलमान ने आसमान की तरफ देखा और यूं बोला जैसे अपने वालिद की रूह से मुखातिब हो, अब्बू, आपका बेटा अपनी पहचान पा गया है। हवा में खुनकी यूं घुल गई थी जैसे कायनात ने भी उसकी कबूलियत पर मोहर सब्त कर दी हो। रात के आखिरी पहर जब कमरे की खामोशी में सिर्फ घड़ियाल की टिक टिक बाकी रह गई थी, सलमान बिस्तर पर बैठा खिड़की के बाहर झांक रहा था। गांव के अंधेरों के दरमियान गहरी खामोशियों के दरिया बहते महसूस होते थे। वो सोच रहा था कि इंसान का सफ़र कभी ख़त्म नहीं होता। एक मंजिल पर पहुंचने के बाद दूसरी मंजिल उसके इंतज़ार में खड़ी मिलती है। सोए नहीं अभी तक? सुरैया ने आहिस्ता से पूछा। सलमान मुस्कुरा दिया। नींद तो आ रही है, मगर दिल नहीं चाह रहा। लगता है मैं ये लम्हे ज़ाया न कर दूं। ये खामोशी, ये सुकून, ये एहसास कि मैंने खुद को पा लिया है। यही लम्हे असल खजाना है सलमान। जो शख्स इन्हें संभाल ले वो कभी खाली हाथ नहीं रहता। सुरैया ने करीब आकर कहा। उन दोनों के दरमियान एक तवील खामोशी रही, मगर ये खामोशी बोझ नहीं थी। ये वो सुकूत था जिसमें रूहें एक दूसरे से हम कलाम होती हैं। अगली सुबह सूरज की पहली किरण ने जब गांव को सुनहरी रंग में डुबो दिया तो सलमान ने सहन में खड़े होकर गहरी सांस ली। ताज़ा हवा के झोंकों ने उसके वजूद को जैसे ताज़ा कर दिया। बाहर गलियों में जिंदगी अपनी डगर पर रवां दवां हो चुकी थी। कुछ चेहरों पर थकन थी तो कुछ पर उम्मीद। सलमान को यूं लगा जैसे हर कोई अपनी अजनबी राहों पर गामज़न है। तभी सुरैया भी साथ आ खड़ी हुई और मुस्कुराते हुए बोली, ये लम्हे कितने मजबूत लगते हैं ना, काश इंसान भी इतना मजबूत हो सके। इंसान मजबूती में पहाड़ से बढ़ सकता है अगर वो अपने अंदर के खौफ को शिकस्त दे दे, सलमान ने जवाब दिया। उसके अल्फाज में वो यकीन था जो रात भर जागने के बाद जन्म लेता है। दिन गुजरते रहे। बस्ती के लोग अब सलमान को सिर्फ एक मुसाफिर नहीं समझते थे, वो उनके महल्ले में रच बस गया था। एक दिन एक बुजुर्ग ने उससे कहा,
بیٹا، راہیں اجنبی ہوں یا اپنائی ہوئی، اصل مسافر وہی ہے جو دل سے چلتا ہے، باقی سب تو بھٹک جاتے ہیں۔ یہ بات سلمان کے دل میں اتر گئی۔ وہ جان گیا تھا کہ یہاں کا ہر شخص اپنی زبان میں اسی فلسفے کو دہرا رہا ہے جسے اس کے والد نے خط میں لکھا تھا۔ رات کو جب وہ دونوں چاندنی میں بیٹھے تو سریا نے ہولے سے کہا، کیا کبھی سوچا تھا کہ یہ سفر ہمیں کہاں لا کھڑا کرے گا؟ نہیں، لیکن یقین ہے کہ یہیں سے اصل سفر شروع ہوتا ہے، کیونکہ تم میرے ساتھ ہو۔ تم نے مجھے مایوسی کے اندھیروں سے نکالا اور روشنی کی دہلیز پر لا کھڑا کیا۔ تم ایسی روشنی ہو جو انسان کو اپنے آپ سے ملوا دیتی ہے، اسے اس کی پہچان کرا دیتی ہے۔ سلمان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ پھر اس نے اپنی ڈائری کھولی جو آج ہی سریا اس کے لیے خرید کر لائی تھی۔ یہ اس کی محبت کا پہلا تحفہ تھا۔ اس نے قلم اٹھایا اور پہلی بار کھلے دل سے لکھنے لگا۔ میں نے جانا کہ اجنبی راہیں اندھیرا نہیں ہوتیں، یہ وہ چراغ ہیں جو ہمیں اپنی حقیقت تک لے جاتے ہیں۔ جو حوصلہ کرے وہی منزل تک پہنچتا ہے۔ سریا نے وہ لفظ پڑھے اور مسکرا دی۔ یہ صرف تمہاری کہانی نہیں سلمان، یہ ہر اس انسان کی کہانی ہے جو اجنبی راہوں پر چلنے سے ڈرتا ہے۔ پھر ہم یہ کہانی دوسروں تک ضرور پہنچائیں گے تاکہ وہ جان سکیں کہ اجنبی راستے بھی منزل دکھا سکتے ہیں، سلمان نے قلم رکھتے ہوئے کہا۔ ان کے کچے گھر کے اوپر آسمان صاف تھا، ستارے جھلملا رہے تھے اور ہوا میں ایک عجیب طرح کا یقین گھل چکا تھا، جیسے کائنات ایک بار پھر سلمان اور سریا کے عزم پر مہر لگا رہی ہو۔